تو صرف میری محبت میں, میری رضا کے لیے جب دو بندے ملتے ہیں, ان اور کوئی دنیاوی مقصد نہیں ہوتا. یعنی کہ پیر بھائی ایک دوسرے سے مصافحہ جب کرتے ہیں نا, السلام علیکم جناب السلام, یا ملیں یا تھوڑا سا گلے ملیں, تو اللہ جل شانہ یہ فرماتے ہیں حدیث کرسی میں کہ اللہ اپنی قسم کھا کر فرماتا ہے کہ مجھے اپنی عزت اور جلال کی قسم, اے فرشتو گواہ ہو جاؤ کہ یہ صرف میری محبت میں ایک دوسرے کے ساتھ مصافحہ کیا ہے انہوں نے, ان کو اپنا کوئی دنیاوی لالچ نہیں تھا, میری محبت کی رضا. تو وہ فرمایا کہ وہ جب گلے ملتے ہیں, ساتھ لگتے ہیں, پیچھے نہیں ہٹتے, تو میں اس وقت حکم ہوتا ہے کہ میری رضا کے لیے محبت کرنے والوں جاؤ, میں نے تمہارے دونوں کے گناہوں کو معاف کر دیا, تمام گناہ معاف کر دیے دو بھائیوں کے. یہ تو ہے پیر بھائی کا درجہ, پیر بھائی کا درجہ, دینی بھائی کا درجہ, کہ وہ ایک دوسرے سے سلام لیا صرف انہوں نے اخلاق سے دیکھا. اب اس میں آگے آگے کتنی چیزیں آ گئیں, یہاں کھانا پڑا ہے بھائی صاحب یہ لے پانی, اس کے آگے کر روٹی آگے پڑی ہے آپ کی برا, یہ لے جی کھانا, یہ اخلاقیات میں اور مہمان نوازی میں آتے ہیں. ہمارا دینی بھائی کھڑا ہے آگے, تھوڑی سی جگہ اس کے لیے خالی کر دینا, نہیں بھائی آ جاؤ کوئی بات نہیں, آؤ بسم اللہ آؤ آؤ لگا, یہ آداب. تو یہ سارے پسندیدہ کاموں کا مجموعہ ہے یہ.